نیب کا کرپٹ عناصر کے گرد گھیرا تنگ سیکرٹری سکول ایجوکیشن پنجاب ظفر اقبال کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کا کیس کھل گیا ذرائع کا کہنا ہے کہ شیخ ظفر اقبال کی 62 جائیدادوں کا انکشاف ہوا ہے سیکرٹری سکول ایجوکیشن نے دوران ملازمت 43 جائیدادیں خریدی 12 انہیں تحفے میں دی گئیں جائیداد کی ملکیت اربوں روپے میں بتائی جا رہی ہے جن میں بیرون ملک میں بھی جائیدادیں ہیں ذرائع کا کہنا ہے کہ شیخ ظفر اقبال فلور ملز رائس ملز پیٹرول پمپس اور سی این جی اسٹیشنز کے بھی مالک ہیں نیب نے سیکرٹری سکول ایجوکیشن شیخ ظفر اقبال کی جائیدادوں کا ریکارڈ حاصل کرنے کے لیے متعلقہ اداروں کو مراسلہ لکھ دیا ہے کیمرہ ٹیم کے ساتھ راحیل سید لاہور نیوز